وادی میں کشمیریوں کا گلہ جائز ہے کہ پاکستان کے عوام ہوں، چاہے وہ مڈل ایسٹ کے عوام ہوں یا خلیج کے عوام ہوں، یہ تمام اربوں مسلمان اگر ہمارے لیے یک سوئی کے ساتھ کام کریں اور ایک آواز اٹھائیں اور اپنی آواز میں طاقت پیدا کریں تو پھر وہ دن دور نہیں جب وہاں پر ایک ایک ظلم کا حساب اس طرح لیا جائے گا کہ کشمیر کے اندر استفاضہ برائے سے وہ وہاں پر آزادی حاصل ہوگی اور وہاں پر ان کا حق ملے گا اور وہ کھڑے ہو کر وہ دنیا کی ایک طاقت بن جائیں گے۔ اس لیے میں آج کو آپ کو یہ پیغام دینے آیا ہوں اپنی طرف سے مخلوط حکومت کا سربراہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی طرف سے کہ اس خدائے بزرگ و برتر کو میں یہ گواہ بنا کر کہتا ہوں، جن ابھی کمرے میں بات ہو رہی تھی کہ ایک سازش چلی کہ 20 سال مؤخر کر دیا جائے، یہ بات ابھی کمرے میں بعض لوگوں نے کی میرے ساتھ کہ 20 سال پلیبسائٹ کشمیر میں مؤخر کر دیا جائے۔ اس سے بڑی سازش اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑا کشمیریوں کے ساتھ ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ نہ کوئی پاکستانی سیاستدان، نہ کوئی فوجی، نہ کوئی سپاہی اس طرح کی بات سوچ نہیں سکتا۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ حکمت کے ساتھ اور مشاورت کے ساتھ کام لو، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکمت اور مشاورت کو ہم اپنا مشعل راہ بنائیں گے اور اللہ تعالیٰ کے اوپر تقویٰ کرتے ہوئے اپنی تمام قوتیں بروئے کار لائیں گے تو انشاءاللہ کشمیریوں کا جو ان کا حق ہے وہ آپ انشاءاللہ ضرور ان کو دلوائیں گے۔ لیکن اس کے لیے پہلے یہاں پر بات ہوئی، ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنا ہوگا، ہمیں معاشی استحکام لے کے آنا ہوگا، ہمیں سیاسی استحکام لانا ہوگا۔ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں، ایک بچہ بھی بتائے گا کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک نیوکلیر طاقت ہے اور ہندوستان ہماری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی میلی آنکھ نکال کر پاؤں تلے روننے کی پاکستان کے پاس طاقت ہے۔ لیکن اگر کشمیر کو آزادی دلانی ہے تو اس طاقت کے ساتھ معاشی طاقت کو ساتھ بنانا ہوگا، اور انشاءاللہ میں نے جس طرح کہا کہ بڑی بڑی جو ریاستیں ہیں جنہوں نے جمہوریت کے لبادے اوڑھ رکھے ہیں، جب کشمیر کی بات آتی ہے تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس، پھر یہ وہاں پر منطق چلتا ہے اگر آپ نے کشمیریوں کو ان کا حق دلانا ہے اور ان کے خون کی آبیاری کرنی ہے، اس کے خون کی پاسداری کرنی ہے، اس ننھے منھے بچے کو اس کا حق دلانا ہے، ہزاروں لاکھوں ماؤں جن کے سپوتوں نے وہاں پر اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا ہے، اس کا حق دلانا ہے، تو پھر پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط کرنا پڑے گا۔